क्या आप भी देश और दुनिया की खबरों से रह जाते हैं बेखबर? तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे HT News चैनल को और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। असद खबला किधर है? आयु भाई जाइए। ले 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 हम आते आओ भाई आओ। अरे हमारे बड़े असद खबला आइए, आप भी सदर आइए। तो भाई चलो बड़े भाई रोपे रोपे बस आगे थोड़ा भाई आप इधर आ जाओ ना। अली भाई आप चालू करो आप खिलाओ।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم علي جناب علي بھائی صاحب ریاض الرحمن آفندی صاحب احمد سیف علي جناب تلاوت صاحب علي جناب محسن صاحب دیگر نوجوانوں علي علمدار صاحب شہریار والا جائے صاحب اور دیگر نوجوان میرے دوستو میں آپ سے یہ وعدہ کرتا ہوں سب سے پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے چار مینار کی سیٹ سے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں عطا کی اور صدر محترم نخیب ملت بارسٹر اسد الدین اویسی صاحب کا بھی میں شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھ پر یہ بھروسہ کیا اور یہ ذمہ داری مجھے سونپی اور حبیب ملت علی جناب الحاج اکبر الدین اویسی صاحب کا بھی میں شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھ پر یہ اعتماد کر کر ذمہ داری مجھے سونپی ہے میں الحمدللہ میں کبھی ان کے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچاؤں گا اور ایمانداری اور دیانتداری کے ساتھ کام کروں گا اور اس حلقے میں ہر عوام کے درمیان میں رہ کر میں کام کرتا رہوں گا اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حلقے کی عوام میں ایم ایل اے نہیں بنوں گا تمام میرے عوام اس حلقے کے تمام جتنے ووٹرس ہیں سب لوگ کہہ کے ایم ایل اے سمجھ جائیں اور میں کوئی اس حلقے کے لیے بھی کوئی نیا نہیں ہوں آپ تمام لوگ مجھے برسہ برس سے جانتے ہیں میں اس جماعت کی خدمت آج تک کرتا ہوں آیا ہوں اور کرتا رہوں گا سالار ملت کے ساتھ بھی میں نے کیا ایمانداری اور وفاداری کے ساتھ اور میں اس جماعت کا وفادار ہوں اور اس قوم کا وفادار ہوں انشاءاللہ آپ کے درمیان میں رہ کر اچھے سے اچھا کام کروں گا آپ کو کبھی میں نا امید نہیں کروں گا شکریہ خدا